بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل بني تبعك لك الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة حفظ المقاعد ونعسل بدليل عندنا الطاعات اسكنه وزكاة الدول وتمتعه فيها الدليل يا رب صل على محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد مجد الفرج يا ديال محمد جي سلام جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے مجنم نکلا فضائل کے جب تیرے مطابق اپنی بات شروع کر دیتی ہے جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے دریا ہمیں قطرے کے برابر نظر آئے دریا ہمیں قطرے کے برابر نظر آئے اس واسطے قاضی کا لب نظم کیا ہے سوری اس دنیا کو میرا جو میں نے وفا کا خدا ہے وہ میرا گھر ہے بی بی اگر جا
Oh, my God.